अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 190 मिलियन पाउंड के हवाले से आज इंतहाई अहम फैसला हुआ है। वो फैसला क्या है उसकी तफसीलात आपके साथ आज इस व्लॉग में शामिल करेंगे। दूसरी खबर जिस पर हम बात करेंगे वो है आज एक मरतबा फिर छुट्टियों के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आइनी बेंच ने दोबारा से वर्किंग शुरू कर दी है। कौन से इंतहाई अहम मुकदमात आज अदालत में जो थे उनकी समाअत हुई उस पर भी बात होगी। तो नाज़रीन, इससे पहले कि मैं अपनी इस व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करूं, दोस्तों से दरख्वास्त है कि जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन का बटन प्रेस नहीं किया, वो फौरी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें। अब नाज़रीन आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला इंतहाई अहमियत इख्तियार कर चुका है। 2 मरतबा अदालत की जानिब से इस फैसले की अनाउंसमेंट की तारीख दी गई है, लेकिन फ़ैसला अनाउंस नहीं हो सका। कहा यह जा रहा है कि 190 मिलियन पाउंड में मुकदमे में इंतहाई अहम शवाहिद इमरान खान के ख़िलाफ़ हैं, जिसकी बुनियाद पर उन्हें सज़ा हो सकती है। बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने तो यहाँ तक कह दिया था कि इमरान खान को इसमें जनाब जो है वो सज़ा होने जा रही है, इसमें उम्र कैद होने जा रही है। तो इसमें मैक्सिमम सज़ा जो है, उम्र कैद नहीं सॉरी मैक्सिमम सज़ा इसमें होने जा रही है। 10 साल की सज़ा बताई जा रही थी। तो उसके बावजूद ये फ़ैसला अनाउंस क्यों नहीं हो रहा, आज इस पर भी व्लॉग में बात करेंगे। और दूसरी बात ये है कि 2 रोज़ पहले एक ट्वीट हसन अय्यूब साहब की जानिब से, जो कि सहाफ़ी हैं, उनकी जानिब से किया गया, जिसमें ये कहा गया कि 190 मिलियन पाउंड केस का फ़ैसला अभी नहीं आ रहा। जो 6 जनवरी उसकी तारीख दी गई है, उससे मज़ीद 8-10 दिन आगे जा सकते हैं। और वही बात आज सच साबित हुई। और आज 190 मिलियन पाउंड केस का फ़ैसला होना था। 2 रोज़ से इस पर बहस थी हसन अय्यूब साहब के ट्वीट के बाद। और उस पर बहस ये हो रही थी कि आया अदालती आया जो रिपोर्टर्स हैं या जो मीडिया पर्सन हैं, वो किस तरह से किसी फ़ैसले की तारीख बता सकते हैं कि फ़ैसला अभी अनाउंस नहीं हो रहा, फ़ैसला अभी सुनाया नहीं जा रहा। तो इस पर बड़ी बहस हो रही थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्तों ने यकीनी तौर पर उस पर बहुत तनकीद की और कहा कि ये रिपोर्टर्स किस तरह कह सकते हैं कि फ़ैसला कब आना है। अदालती वक़ार पर, अदालत कोर्ट प्रोसीडिंग पर जो है वो बहुत ज़्यादा सवालात उठाए गए। फिर ये भी कहा गया कि जनाब शायद फ़ैसला उधर से आना है, इस वजह से ये कोर्ट रिपोर्टर्स कह रहे हैं कि फ़ैसला क्यों नहीं आ रहा। बहरहाल आज फ़ैसले की तारीख थी और आज जो है वो अदालत की जानिब से जज नासिर जावेद राना साहब जो थे वो छुट्टी पर थे, वो आज नहीं आए। लेकिन अदालती अमले ने आज फ्रीकैन को ये आगाह किया कि फ़ैसला जो है वो अब 13 को आएगा, फ़ैसला अभी नहीं आ रहा। और इस पर यह भी कहा गया कि जनाब आज अदालती प्रोसीडिंग का जो है वो आगाज़ हुआ। फ्रीकैन के वकला वहाँ पर पहुँचे, कोर्ट रिपोर्टर्स भी वहाँ पर मौजूद थे, मीडिया भी वहाँ पर पहुँचा। और उसके बाद लेकिन जज नासिर जावेद राना आज अदालत में नहीं पहुँचे और उनकी जानिब से उनकी स्टाफ ने बताया कि जनाब जज साहब आज छुट्टी पर हैं, जिससे ये बात कंफर्म होगी कि आज फ़ैसला नहीं सुनाया जा रहा। फिर उसके बाद ये कहा गया कि और बाकायदा स्टाफ की जानिब से आगाह किया गया कि फ़ैसला अब 13 जनवरी को सुनाया जाएगा। और इसके बाद जो है केस के ऊपर फिर वही बहस छिड़ गई कि जनाब जो कोर्ट रिपोर्टर्स ने या जो हसन अय्यूब साहब ने बात की थी, वो बात किस तरह से की जा सकती है। अदालती प्रोसीडिंग पर सवालात उठाए जा रहे हैं। लेकिन बहरहाल एक चीज़ हकीकत है, यकीनी तौर पर हमारे साथियों को शायद सोर्स होता है ख़बर देने वाला, और साथियों को शायद इस चीज़ का इल्म नहीं था कि जैसा आप छुट्टी पर हैं और इसकी वजह से आज फ़ैसला नहीं सुनाया जाएगा। और नॉर्मली जब कोई जज छुट्टी पर हो तो उसके फ़ैसले की तारीख आगे चली जाती है, ये मामूल की बात है, इसमें कोई भी ऐसी बात नहीं है। लेकिन बहरहाल सवालात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जब भी कोई काम हो रहा होता है तो उनके चाहने वालों की यही आदत होती है कि जनाब हर उस मामले पर जो उनके ख़िलाफ़ जा रहा हो उस पर सवालात उठा दिए जाएँ। दूसरा नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ हमज़ा शहबाज शरीफ की दरख्वास्त पर आज समाअत हुई। आइनी बेंच ने इस दरख्वास्त में हमज़ा शहबाज शरीफ के वकील तो अदालत में पेश हुए, उनकी जानिब से मौक़िफ़ ये अपनाया गया कि जनाब ये मामला अभी लाइव है। इस मामले में अभी तक ये सवाल जो है वो सामने उठाया गया है और ये कहा गया है कि जनाब जब तक ये फ़ैसला ना हो जाए
کہ پارلیمانی پارٹی کو ہدایات کس نے جاری کرنی ہے، آیا پارٹی سربراہ نے جاری کرنی ہے یا پارلیمانی لیڈر نے جاری کرنی ہے، تب تک یہ ایشوز چلتے رہیں گے. یہ ایشوز آج بھی الائیو ہیں، اس لیے عدالت اس ایشو کو حل کرے، جس پر عدالت اور اسٹاف کی جانب سے بتایا گیا کہ پرویز الہی صاحب آج جو ہے وہ ان کو نوٹس جاری نہیں ہوا، جس پر عدالت نے پرویز الہی کو نوٹس جاری کرتے ہوئے اس مقدمے کی مزید سماعت ملتوی کر دی. دوسرا ایک انتہائی اہم مقدمہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں کچی آبادیوں سے متعلق ہوا. کچی آبادیوں سے متعلق سابقہ ادوار میں چیف جسٹس جو تھے میاں ثاقب نثار، ان کے دور کے اندر کچی آبادیوں کے حوالے سے درخواست دائر ہوئی تھی بلال حسن منٹو کی. اس درخواست پر بھی سماعت ہوئی ہے. اس درخواست پر ان کا موقف یہ تھا کہ جتنی کچی آبادیاں ہیں، بنیادی طور پر اس دور میں یہ ایشو اٹھا تھا کہ جو کچی آبادیوں کے مقیم ہیں ان کو گھروں سے نکالا جا رہا ہے، ان کی کچی آبادیوں کو مسمار کیا جا رہا ہے اور اس حوالے سے کوئی پلاننگ نہیں کی جا رہی. اس پر جسٹس امین الدین خان بینچ کے جو سربراہ ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ کچی آبادیوں کو ختم کرنا ہے یا ان کو قائم رکھنا ہے، اس حوالے سے پالیسی بنانا حکومت کا کام ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ کام نہیں ہے. لیکن حکومت اس حوالے سے ایک تفصیل بتا دے کہ جن کچی آبادیوں کو ریموو کیا جا رہا ہے اس کے حوالے سے کیا پالیسی بنائی جا رہی ہے. جسٹس محمد علی مظہر نے انتہائی اہم سوال اٹھایا. جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ اگر حکومت کچی آبادیوں کو ہٹانا بھی چاہتی ہے یا ان کو ریگولر کرنا چاہتی ہے تو اس حوالے سے پالیسی بنا دی جائے اور بتا دیا جائے کہ ان کو نوٹسز جاری کیے جائیں. ایسا نہ ہو کہ یکدم ایک ہی روز میں فیصلہ کیا جائے کہ جناب کچی آبادیاں ختم کرنی ہیں اور اگلے روز آپ وہاں پر مشینری لے کر پہنچ جائیں. پھر یہ بھی جج صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ یہ موجودہ کیس سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ جو ہے یہ اسلام آباد کی حدود تک کا ہے اور کچی آبادیوں کو اگر دوسری جگہ پر منتقل کرنا ہے تو حکومت اس حوالے سے اپنی پالیسی واضح کرے اور کچی آبادیوں میں کو شامل کرنے میں اداروں کا بھی کردار ہوتا ہے. یہ جج حسن اظہر رضوی کی جانب سے کہا گیا. جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ اگر ہم اس طرح پنڈورا باکس کھولتے رہے تو یہ معاملہ اگلے 10 سال تک چلتا رہے گا. بہرحال عدالت نے 2 ہفتوں میں کچی آبادیوں کی منتقلی کے حوالے سے تفصیلی رپورٹ طلب کر لی. لیڈیز ہیلتھ ورکر کا آج آئینی بینچ میں مقدمہ تھا. لیڈیز ہیلتھ ورکر کے وکیل جو تھے وہ آج عدالت میں پیش نہیں ہوئے، مقدمہ ملتوی ہو گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور انتہائی اہم حساس معاملہ تھا اسکولوں میں دینی تعلیم فراہم کرنے کے حوالے سے. درخواست گزار انیک کھٹانہ عدالت میں پیش ہوئے. ان کی جانب سے کہا گیا کہ آئین کے آرٹیکل 31 کے مطابق میں اس پر عمل درآمد چاہتا ہوں کہ تمام اسکولوں میں دینی تعلیم یا قرآن پاک کی تعلیم جو ہے وہ دی جائے. اس پر جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ آپ یہ کس طرح کہہ رہے ہیں کہ اسکولوں میں دینی تعلیم نہیں ہوتی، ہم نے تو جن اسکولوں سے پڑھا وہاں پر دینی تعلیم ہوتی تھی. تو اس پر وکیل انیک کھٹانہ نے کہا کہ بلوچستان اور سندھ میں دین کی تعلیم نہیں دی جا رہی. اس پر 2 معزز جج صاحبان بینچ کے جو ممبر تھے وہ فوری طور پر بھڑک اٹھے اور انہوں نے کہا کہ بھائی آپ یہ کس طرح کہہ رہے ہیں، شاید وکیل صاحب آپ کو علم نہیں ہے. جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا کہ میں 71-72 کی بات کر رہا ہوں، میں سندھ کے اسکولوں سے پڑھا ہوں اور سندھ کے اسکولوں میں سب سے پہلا پیریڈ ہی ناظرے کا ہوتا تھا، ہمیں تو ساری دینی تعلیم وہاں پر دی گئی تھی. تو آپ کی جانب سے یہ کس طرح کہا جا رہا ہے کہ دینی تعلیم دی جائے. پھر اس کے بعد جسٹس نعیم اختر افغان جو تھے وہ بھی مقدمے کی سماعت کے دوران وہ بھی ناراض ہوئے کہ بھئی آپ یہ کہہ رہے ہیں، شاید آپ کو یہاں پر بھی بلوچستان کے حوالے سے بھی علم نہیں ہے کہ بلوچستان اسمبلی نے گزشتہ برس دینی اسلامی تعلیم جو ہے وہ فراہم کرنے کے حوالے سے قانون بنا لیا ہے. اس سال 2025 میں شاید اس قانون پر عمل درآمد شروع ہو جائے گا اور تمام اسکولوں میں دینی تعلیم دینی شروع کر دی جائے گی. لیکن انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے بھی دین کی تعلیم بلوچستان کے اسکولوں میں بھی دی جاتی تھی. اب درخواست گزار صاحب نے کہا، انیک کھٹانہ صاحب نے کہا کہ نہیں، صرف دینی تعلیم کا معاملہ نہیں ہے، قرآن پاک کی تعلیم کا معاملہ ہے. اس حوالے سے حکومت کا پہلے موقف یہ تھا کہ کیونکہ تمام فقہ جو ہیں وہ کسی ایک چیز پر متفق نہیں ہے، اس لیے اس کا ممکنہ طور پر عمل درآمد نہیں ہو سکتا. لیکن اب انہوں نے کہا کہ نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے، تمام جو فقہ ہیں وہ ایک اس پر قرآن پاک کے ترجمے پر متفق ہو چکے ہیں، اس لیے اور اس کا نوٹیفیکیشن بھی ہو چکا ہے، اس لیے دین تعلیم جو ہے یہ اس پر جو ہے آج عمل درآمد ہو سکتا ہے. جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا کہ بڑا حساس معاملہ ہے، اس پر دیکھ کر چلنا ہوگا. بہرحال بینچ نے
اس پر جو ہے وہ فریقین کو نوٹسز جاری کر دی ہیں، اور دوسرا اس درخواست پر جو اعتراضات ہیں ان اعتراضات کو دور کر دیا ہے، نمبر لگانے کا حکم دے دیا، اور ساتھ جو اعتراضات تھے ان کو ختم کر دیا۔ لیکن جسٹس محمد علی مظہر نے آخر میں کہا کہ اگر قرآن پاک کے ترجمے کے حوالے سے کوئی غلط چیز ہے تو اس حوالے سے بینچ کو آگاہ کیا جائے، بینچ اس حوالے سے ڈائریکشن دے گا آئندہ سماعت پر، اس کی تفصیلات بھی بینچ کو دی جائیں۔ تو ناظرین یہ تھا آج کا کورٹ رپورٹنگ سپریم کورٹ آف پاکستان سے براہ راست آج کی آئینی بینچ کی کارروائی۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دی جائے، اللہ حافظ۔